ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دنيا کے اندر آپ اور ہم مارکیٹ جاتے ہیں دکان سے، گروسری سے، سپر مارکیٹ سے، تو جو بھی چیز خریدتے اناج میں آپ کیلو کے حساب سے لیتے ہیں، اور وہی معاملہ ترازو میں جب کنسٹرکشن ہوتا تو بلڈنگ کے لیے، گھر کے لیے لوہا ٹنوں میں لیتے ہیں، مٹی ٹنوں میں آتی ہے، جو بھی ہے اتنے ٹن کاؤنٹ ہوتا ہے. پھر جب وہی چیز جا کر زیور میں ہوتی ہے، سونا چاندی میں، تو ایک ایک گرام سے اس کو کاؤنٹ کیا جاتا، یعنی کہ ایک گرام کی قیمت لگائی جاتی ہے. سوال یہ ہے، قیامت کے روز کون سے ترازو سے آپ کے اور ہمارے اعمال تولے جائیں گے؟ یہ تھوڑا سا غور کرنے کی بات ہے، کیا ٹنوں میں یا کیلو میں یا گرام میں؟ تعجب کریں گے جواب سے آپ. اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. تم میں سے جو ذرے کے برابر، اب ذرہ کیا ہے اس کی پہچان آپ کو معلوم ہونا چاہیے. عربی زبان میں اس کی وضاحت کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، يُحْشَرُ الْمُتَكَبِّرُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كَأَمْثَالِ الذَّرِّ. قیامت کے روز دنیا میں جو تکبر، گھمنڈ کرتے ہیں لوگ، جو کل تک پیسہ نہیں تھا تو لوگ آپ سے ملتے جھلتے، خیر خیریت سب کے ساتھ ماشاءاللہ بہت ملن ساری دکھاتے ہیں، اور ہمدردی اور خلوص، جیسا ان کے پاس پیسہ دولت آ گئی وہ پلٹ کے بھی سلام نہیں کرتے کسی کو، لوگ کو ادنا احقر سمجھتے، اپنی مال اور طاقت اور دولت پہ بہت بڑا ناز و فخر، جیسا کہ ہمارے برابر کے کوئی بھی نہیں ہے. اعوذ باللہ. یہ تکبر انسان کو، یہ دنیاوی صفت میں بھی اللہ نے اس کی مذمت کی، اور دوسرا تکبر کے حق سے بڑھ کے اپنے آپ کو سمجھتے ہیں، یعنی کہ کوئی ادنا عالم دین رہو، طالب علم رہو، یا کوئی شخص عام انسان بھی رہو، نصیحت دیتا ہے مگر کیونکہ یہ مالدار بڑا عہدے والا ہے تو یہ سمجھتا ہے یہ چھوٹے باتاں میرے کو سب معلوم ہے، میرے کو کسی بولنے کی ضرورت نہیں، تو اپنے آپ کو حق سے ذرا بڑا سمجھتا ہے، تو اس کو کوئی سکھانے کی ضرورت نہیں، حق کی بات رہو کچھ بھی رہو وہ اپنی منمانی کر کے ہی دکھاتا ہے. تو یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ ایسے گھمنڈی لوگ قیامت کے روز حشر کے میدان میں، یحشر المتکبرون کامثال الذر، یہ ذر کا لفظ یہاں پر آیا. یہ عربی زبان میں ذر کس کو کہتے ہیں؟ آپ جانتے ہیں چمٹی، جب دیکھتے ہیں چمٹی پھر بھی یہ لیول سے آپ کو دکھ کے نظر آتی ہے، مگر چمٹی میں اور ایک چمٹی ہے جو عام چمٹی سے پاؤ سائز میں ہے، ڈٹ کی طرح، اتنی ٹپکے کی طرح کی، وہ کھڑے تو بھی نہیں نظر آتی ہے، اس کو قریب سے دیکھیں گے، غور کریں گے تو جب آپ کو نظر آئے گی اتنی سی کی چمٹی ہے، اس کو ذر کہا جاتا ہے عربی زبان میں. تو یہ جو دنیا میں گھمنڈ کر کے دوسروں کے اوپر اپنا اونچا پن دکھاتے تھے، اللہ تعالیٰ ان کی رسوائی اور ذلت ایسا کر دیتے ہیں کہ وہ لوگ اس سائز میں، لوگ ان کو قیامت کے دن اپنے قدموں سے رونٹ کے، کچل کے، ان کو ٹھوکر لات مارتے رہتے ہیں. کیوں؟ اللہ کی نظر میں اتنے ذلیل و خوار ہو گئے، کیونکہ اللہ کی زمین پہ اللہ پہ گھمنڈ کرنا، دکھانا اور ایسے چیزیں اللہ کو نہیں پسند تھے. تو یہاں پر وہی سائز میں، تو یہ چمٹی کو در کہا جاتا ہے جو کہ ایک ڈاٹ کی طرح ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے قیامت کے روز اگر نیکی اس ڈاٹ کے برابر کریں گے، وہ چمٹی کے اتنا، تو اللہ تعالیٰ آپ کو خیر کا بدلہ خیر دیں گے، بلکہ اللہ خیر میں تو زیادہ کر کے دیتا ہے. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. برائی بھی اتنا ہی کریں گے تو وہ بھی آپ کے اعمال نامے میں اتنا ہی آپ کو آئے گا. تو کہنے کا مقصد کہ گرام سے بھی زیادہ باریک و حساس ہے ترازو آخرت کا، اس کے اندر آپ کے کتنے اعمال برے ہے جس کو بھاری آپ کو حساب دینا پڑتا ہے، ابھی سے اس کو لائٹ کر سکتے ہیں اور اس سے چھٹکارا لے سکتے ہیں سچا استغفار توبہ لا کر، اور کچھ نیک صالح اعمال کے کھاتے میں اگر وزن نہیں ہے تو اس میں اضافہ کر کے بھر کے رہیے. اللہ تعالیٰ ہر چیز کا عمل آپ کو اس کا صلہ دینے والا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے اور آپ سے سارے نیک صالح اعمال، دنیا آخرت کی نیکی بھلائی کرنے کی توفیق دے، اور ہر برائی اور گناہ سے اللہ ہم کو اور آپ کو توبہ نصیب فرما. وصلی اللہ وسلم مبارک علی نبینا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين.